बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं असद अरशद और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन कराम, साल 2024 गुजर चुका है और हम साल 2025 में दाखिल हो चुके हैं। साल 2025 का ये पहला व्लॉग है। साल 2024 सियासी लिहाज से कैसा साल गुजरा है, इस हवाले से हमने एक रिपोर्ट तैयार की है, वो आपके सामने रखने जा रहा हूँ। तो दुआ है कि साल 2025 जो है ये पाकिस्तान के लिए बासियत कौम, हम ये दुआ करते हैं कि साल 2025 पाकिस्तान के लिए बेहतरी का साल हो, तरक्की का साल हो और जो सियासी और दीगर मामलात हैं वो बेहतरी की तरफ जाएं। नाज़रीन कराम, साल 2024 की अगर बात करें तो साल 2024 में पाकिस्तान की सबसे मकबूल तरीन जमात, पाकिस्तान के और दुनिया के मकबूल तरीन लीडर इमरान खान को दीवार से लगाने के से शुरू हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पूरा साल दीवार से लगाने की कोशिश की गई और इसका आगाज़ जस्टिस काजी फायज़ ईसा के एक मनहूस फैसले से किया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बड़ा दचका, साल 2024 की बात करने लगा हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बड़ा दचका 13 जनवरी को सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद लगा, जस्टिस काजी फायज़ ईसा के फैसले के बाद लगा, जिसमें आला अदालत ने इलेक्शन कमीशन के इंट्रा पार्टी इंतखाबात को गैर कानूनी करार देने के फैसले को बरकरार रखा। यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उसका बल्ले का निशान छीन लिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात को बल्ले के निशान से महरूम कर दिया गया, जिससे पार्टी को इंतखाबी मैदान में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। बगैर बल्ले के निशान के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को आज़ाद हैसियत में मुख्तलिफ निशानों के साथ इंतखाबात में हिस्सा लेना पड़ा, जिसने उनकी इंतखाबी मुहिम को शदीद नुकसान पहुँचाया। यानी कि किसी को गाजर, मूली, बैंगन वगैरह इस तरह के निशानात दिए गए। आज़ाद हैसियत से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इलेक्शन में उतरी, पीटीआई के उम्मीदवारों को मुख्तलिफ इंतखाबी निशानात के साथ उम्मीदवारों के तौर पर इंतखाबात लड़ने पर मजबूर किया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंतखाबी मुहिम चलाने में बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ा। चादर चादीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा थे, जब वो कागजात नामजदगी जमा करवाने जाते तो उनको वहाँ से ही उठा लिया जाता, उनको गिरफ़्तार कर लिया जाता। इंतखाबी मुहिम नहीं करने दी गई थी, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भरपूर इलेक्शन लड़ा। रवां साल 8 फरवरी 2024 को पाकिस्तान की तारीख के सबसे बड़े आम इंतखाबात मुनक्कद हुए। इंतखाबात के दिन भी सियासी अफरा तफरी और सिक्योरिटी के मसाइल मज़ीद तफ्तीश का बायस बने रहे। इसके बाद मुल्क भर में हुकूमत की जानब से इंटरनेट की बंदिश ने अवामी गम और गुस्से को मज़ीद बढ़ा दिया। इलेक्शन वाले दिन पूरे मुल्क में इंटरनेट को बंद कर दिया गया था ताकि अपनी मर्ज़ी के नतायज जो हैं वो लिए जा सकें। इसके अलावा नाज़रीन किराम, इंतखाबी नतायज और हुकूमत साजी, ये हुकूमत कैसे बनी, इंतखाबात किस तरह के हुए, नतायज किस तरह के आए। आम इंतखाबात के गैर सरकारी नतायज में ताख़ीर और सुस्त रवि ने धांधली के इल्ज़ामात को जन्म दिया। इंटरनेट को बंद कर दिया गया था और जो टीवी चैनल्स हैं उनको भी बंद कर दिया गया था। जब रिज़ल्ट अनाउंस हो रहे थे तो टीवी चैनल्स को भी बंद कर दिया गया था, जिसकी वजह से आलमी सतह पर इंतखाबात की साख पर कई सवालात उठाए गए। मज़कूरा नताइज के बाद कोई जमात वाज़ेह अक्सरियत हासिल ना कर सकी, जिसके बाद सियासी जमातों के दरमियान कई हफ्तों की मशावरत के बाद एक नई मखलूत हुकूमत तश्कील पाई। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो सियासी जमात है जिसने सबसे ज़्यादा 8 फरवरी के इलेक्शन में सीटें जीती हैं। 8 फरवरी के आम इंतखाबात में कामयाब उम्मीदवारों की सबसे ज़्यादा तादाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की थी, लेकिन ये चूँकि इस जमात को सियासी जमात के तौर पर तस्लीम नहीं किया जा रहा था, लिहाजा मखलूत हुकूमत बनाने के लिए मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने मिलकर एक इत्तेहाद बनाया और इन दोनों ने मिलकर एक फार्म 47 की हुकूमत बनाई और आज भी वही हुकूमत जो है वो पाकिस्तान की कौमी असम्बली में बैठी है। नाज़रीन इकराम, इसी साल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान और बुशरा बीबी को मुख्तलिफ मुकदमात में सज़ाएँ सुनाई गईं
جن میں سال 2024 کے آغاز میں بانی پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کو عدالت کی جانب سے مختلف مقدمات میں سزائیں سنائی گئیں۔ 30 جنوری کو عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو سائفر کیس میں 10 سال کی سزا سنائی گئی۔ 31 جنوری کو توشہ خانہ کیس میں عمران خان اور بشرا بی بی کو 14 سال کی سزا اور 3 فروری کو غیر شرعی نکاح کے مقدمے میں 7 سال کی سزا سنائی گئی۔ یعنی کہ یہ پورا سال جو ہے عمران خان، بشرا بی بی اور پاکستان تحریک انصاف کو سائیڈ لائن پر لگانے کے لیے جو ہے وہ لگایا گیا ہے۔ پاکستان کی معیشت کا بیڑا غرق ہو گیا ہے، لیکن یہ صرف اور صرف ایک واحد سیاسی جماعت کے پیچھے پڑے رہے ہیں۔ ابھی بھی یہ سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے۔ جولائی میں پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین اور بشرا بی بی کو تھوڑا بہت ریلیف ملا۔ جولائی میں ٹرائل کورٹ نے بانی پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کو متعدد مقدمات میں بری کر دیا، لیکن ان کی گرفتاریوں کا سلسلہ مزید نئے مقدمات کے تحت جاری رہا۔ یعنی کہ پہلے مقدمات جو ہیں وہ اگر ختم ہوئے تو ان کے اوپر اتنے مقدمات 200 سے زائد مقدمات بنائے گئے ہیں، تو ایک میں ان کو بری کیا جاتا ہے، دوسرے میں ان کو گرفتار کر لیا جاتا تھا۔ یہ سارا سال اسی طرح گزرا ہے۔ 9 مئی 2023 کے واقعات کا اثر کیا ہوا ہے؟ حکومت نے عمران خان اور پی ٹی آئی قیادت کو 9 مئی 2023 کے پرتشدد واقعات کا ذمہ دار قرار دیتے ہوئے ان کے خلاف عوامی اور فوجی املاک پر حملوں کے الزامات کے تحت مزید مقدمات قائم کیے ہیں۔ اور اب جو فوج کی تحویل میں تھے پاکستان تحریک انصاف کے کارکن، ان کے فوجی ٹرائل کروائے گئے ہیں اور ان کو سزائیں سنائی گئی ہیں۔ کسی کو 10 سال، کسی کو 8 سال، کسی کو 9 سال اور کسی کو 3 سال، مختلف سزائیں جو ہیں وہ سنائی گئی ہیں، اور یہ پاکستان کی تاریخ میں یہ معاملہ جو پہلی دفعہ ہوا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، خواتین کی مخصوص نشستوں کا فیصلہ، یہ بھی ایک بڑا اہم معاملہ ہوا اسی سال میں۔ 12 جولائی کو سپریم کورٹ نے ایک تاریخی فیصلہ سناتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کو قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں خواتین اور غیر مسلم نشستوں کے لیے اہل قرار دیا۔ یہ فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کی فتح اور وزیراعظم شہباز شریف کے حکمران اتحاد کے لیے ایک بڑا دھچکا ثابت ہوا، جس سے تحریک انصاف کو ممکنہ طور پر پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں میں واحد سب سے بڑی جماعت بن گئی تھی، لیکن اس پر تاحال عمل درآمد نہیں ہو سکا ہے۔ ان کے مخصوص نشستوں کا فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں تو آیا، لیکن ابھی تک اس کے اوپر عمل درآمد جو وہ نہیں ہو سکا ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم اسی سال 2024 میں 26ویں آئینی ترمیم کی گئی، جس میں پاکستان کے آئین اور قانون کے اوپر شب خون مارا گیا۔ اکتوبر میں مختلف سیاسی جماعتوں کے درمیان سیاسی ملاقاتوں کے نتیجے میں 20 اکتوبر کو 26ویں آئینی ترمیم منظور کی گئی۔ 26ویں آئینی ترمیم منظور کروانے کا مقصد اپنے مفادات کے لیے اپنی حکومت کو مزید چلانے کے لیے کیا گیا اور آئین کے اوپر شب خون مارا گیا۔ اس کے علاوہ 2024 کو احتجاج کا سال بھی کہا جا سکتا ہے۔ پی ٹی آئی نے اپنے 4 بنیادی مطالبات کے تحت ان مظاہروں کا انعقاد کیا، اور ان مطالبات میں کہا گیا تھا کہ 26ویں آئینی ترمیم کو ختم کیا جائے۔ پاکستان تحریک انصاف نے 26ویں آئینی ترمیم کے بعد کہا کہ اس آئینی ترمیم کو ختم کیا جائے، جمہوریت اور آئین کی بحالی، عوامی مینڈیٹ کی واپسی کے علاوہ بے گناہ سیاسی قیدیوں کو رہا کیا جائے۔ پاکستان تحریک انصاف نے اپنے جائز مطالبات رکھے اور حکومت کو یہ کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم کو ختم کیا جائے، جمہوریت اور آئین کی بحالی کی جائے، اور عوامی مینڈیٹ جو ہے وہ جو کہ عوام نے 8 فروری کو عمران خان کو دیا تھا، عمران خان کو واپس کیا جائے۔ لیکن حکومت نے شب خون مارتے ہوئے ان سب چیزوں کے اوپر جو ہے وہ گرفت اپنی رکھی ہے، اور ابھی تک انہوں نے اپنے مفادات کے لیے جو کچھ ان کو کرنا پڑا ہے انہوں نے کیا ہے۔ اسی سال ناظرین کرام 26 نومبر کا سانحہ ہوا جب پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ورکرز ڈی چوک پہنچے تو وہاں ان کے اوپر گولیاں چلائی گئیں، اور پاکستان تحریک انصاف کے اب تک کی اطلاعات کے مطابق جو 13 لوگ ہیں جن کو سامنے لایا گیا ہے وہ شہید ہوئے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کا یہ دعویٰ ہے کہ بلکہ بہت ساری تعداد میں، درجنوں کی تعداد میں پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز جو ہیں وہ ابھی بھی جو ہے وہ سامنے نہیں آئے ہیں، یا تو ان کو شہید کر دیا گیا ہے یا پھر وہ حراست میں ہیں۔ تو اسی سال ناظرین کرام انٹرنیٹ کو بھی بند کیا گیا ہے۔ پاکستان کی جو ایک مقبول ترین ایپ، بلکہ پوری دنیا کی مقبول ترین اپلیکیشن ایکس جو کہ سابقہ ٹویٹر ہے، تو اس کو بھی بند کیا ہوا ہے اور انٹرنیٹ کو بھی سلو ڈاؤن کیا ہوا ہے۔ تو یہ سال 2024 جو ہے
وہ کچھ اچھا سال نہیں گزرا ہے، یہ صرف اور صرف سیاسی مفادات کے لیے، سیاسی مفاد کے لیے یہ سال گزرا ہے، اور ابھی تک بھی یہ جو ہے وہ معاملہ چل رہا ہے۔ سال 2024 کا جب آغاز ہوا تھا تو تب بھی عمران خان کے نعرے سے ہوا تھا، اور سال 2024 کا جب اختتام ہوا ہے تو بھی عمران خان کے نعرے سے ہی ہوا ہے۔ عمران خان جو ہے آج بھی اڈیالہ جیل کے اندر ڈٹ کر کھڑے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ میں کسی قسم کی کوئی ڈیل نہیں کروں گا، میں قوم کے لیے کھڑا ہوں، میں قوم کی آواز بنوں گا، اور اپنی قوم کے لیے جو وعدے کیے اپنی قوم کے ساتھ ان کے اوپر میں پورا اتروں گا۔ تو ابھی تک عمران خان نے کسی قسم کی ڈیل جو ہے وہ قبول نہیں کی ہے۔ تو اب تک اتنے مسئلہ خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ پاکستان زندہ باد۔